مولاي صل وسلم دائما أبدا. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وآل بيته ومن اتبع سنته أجمعين. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آج سورہ البینہ کا بیان ہوگا، اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مختصر سورت ہے، سورت مدنی ہے. سورت البینہ میں اللہ تعالیٰ نے کافر اور مشرک، اہل کتاب اور مشرک کا کفر کا بیان فرمایا ہے. اور اس میں ایک بہت اہم نقطہ ہے اور جس کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ انسان کعبے کی دیوار کو پکڑ کر کے، غلاف کو پکڑ کر کے ساری زندگی لا الہ الا اللہ کہتا رہے، وہ مسلمان نہیں ہوگا. مسلمان ہونے کی ایک شرط ہے، وہ لا الہ الا اللہ کرنے سے کفر سے تو بچ جائے گا لیکن جنت میں مسلمان ہونے کا داخل نہیں ہو سکتا، کیونکہ اس کے لیے محمد رسول اللہ کہنا ضروری ہے. ایک تو یہ بات وضاحت کر لیں، کیونکہ اہل کتاب کا کفر کیا، اہل کتاب کا کفر رسول اللہ کے وجود سے، تو یہ بات اہم ہے. مشرکین کا کفر کیا، انہوں نے اللہ کے ساتھ شراکت دار پتھروں کو، بتوں کو اور مورتیوں کو اللہ کا حصہ دار بنا دیا اور اللہ کے ساتھ اور خداؤں کو جوڑ دیا، نعوذ باللہ من ذالک. تو یہ بہت اہم موضوع ہے. تو مشرک جو ہے وہ ان کا گناہ الگ ہے، ان کا کفر کیا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کا انکار اور اللہ کے ساتھ حصہ دار بنانا. اور جو اہل کتاب کے کافر ہیں ان کا کفر یہ ہے کہ انہوں نے اللہ کو تو مانا، اللہ کی کتاب اور اللہ کے رسول کو نہیں مانا، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا نبی نہیں مانا، قرآن کو اللہ کا کلام نہیں مانا، یہ ان کا کفر ہے. تو جو اللہ کے نبی کو نہیں مانے اس نے پھر اللہ سے کفر کیا، کیونکہ وہ کہتا ہے یہ اللہ کا حصہ ہی نہیں ہے وجود، اللہ کے بھیجے ہوئے علم کا، یہ اللہ کے بنائے ہوئے نبیوں کا. اور دوسرا یہ کہ اللہ کے جو کلام ہے اس کا انکار کیا کہ یہ اللہ کا کلام نہیں ہے، یعنی ان کا نعوذ باللہ من ذالک یہ کہنا کہ یہ ان کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خود ساختہ اپنا بیان بنایا ہوا بیانیہ ہے، نعوذ باللہ من ذالک. اللہ تعالیٰ ہمیں اس سوچ اور اس فکر اور اس نظر سے پناہ عطا فرمائے. اور آیت کو سماعت فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. جو لوگ کافر ہیں یعنی اہل کتاب اور مشرک، وہ کفر سے باز رہنے والے نہ تھے جب تک کہ ان کے پاس کھلی دلیل نہ آتی. رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرہ، یعنی اللہ کے پیغمبر جو پاک اوراق پڑھتے ہیں. فیہا کتب قیمہ، جن میں مستحکم آیتیں لکھی ہوئی ہیں. وما تفرق الذين اوتوا الكتاب الا من بعد ما جاءتهم البينه، اور اہل کتاب جو متفرق و مختلف ہوئے ہیں تو دلیل واضح کے آنے کے بعد ہوئے ہیں. آیت نمبر ایک میں اللہ تعالیٰ نے فرما دیا ہے کہ یہ پہلے تو انتظار کرتے تھے کہ جب تک کہ ان کے پاس وہ نبی آخر زمانی آئیں گے، تو یہ انتظار کرتے تھے. لم یکن الذین کفروا، نہیں شرک کرنے والے تھے کافر، ایمان، اہل کتاب اور مشرک باز نہیں آنے والے تھے. حتیٰ تاتی حمل بین، حتیٰ کہ ان کے پاس کھلی نشانی آئے. وہ کھلی نشانی کون تھی؟ دلیل تھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات تھی، قرآن تھی، اللہ کا بھیجا ہوا آخری نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور اسلامی شریعت تھی. پھر فرمایا رسول من اللہ یتلو صحف مطہرہ، اللہ کے نبی پاک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو پاک صحیف قرآن پڑھ کر کے سناتے ہیں. فیہا کتب قیمہ، جس میں مستحکم آیتیں لکھی ہیں، یعنی مکمل کتاب آیتیں لکھی ہیں. وما تفرق الذین اوتوا الکتاب الا من بعد ما جاءتهم البینہ، اور اہل کتاب جو متفرق اور مختلف ہوئے تھے تو وہ دلیل آنے کے بعد، یعنی پہلے جیسے یہودیوں نے حضرت عیسیٰ کو نہیں مانا اور عیسائیوں نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانا، اور یہودیوں نے جس کا انکار کیا، عیسائیوں نے کچھ اور انکار کیا، اور آپس میں ایک دوسرے کو نہ مانتے ہوئے انکار کیا، تو ان باتوں کی دلیل اختلاف کے لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن، جس کو اگر کوئی کہا جائے کہ کوئی اولڈ ٹیسٹمنٹ کوئی نیو ٹیسٹمنٹ، تو قرآن فائنل ٹیسٹمنٹ ہے. اگر کوئی کسی کو کہا جائے کہ پرانا عہد نامہ نیا عہد نامہ، تو پھر آخر قرآن کو کہا جائے آخر عہد نامہ، یعنی اس کے بعد کوئی اور عہد نامہ نہیں آئے گا. قرآن اللہ تعالیٰ کا
مسلمانوں نے عہد کیا اللہ تعالیٰ سے کہ قرآن پہ اور اس پہ عمل کریں گے، قرآن پہ ایمان لائیں گے، کہ اللہ کی اپنا کلام ہے، اللہ کا کلام ہے جو حضور کی زبان مقدس سے انسان تک پہنچا. آپ دیکھیے حضور سے حدیث بھی حضور کی زبان سے سنی اور قرآن بھی حضور کی زبان سے سنا. تو انسان اگر قرآن کو مانے کہ یہ اللہ کا کلام ہے، حضور سے ہم تک پہنچا، ذریعے حضور کے پہنچا، تو یہ بھی ماننا چاہیے کہ حضور نے جو حدیث بیان فرمائی وہ بھی حضور کا ہی کلام تھا، حضور کی زبان سے ہم تک پہنچا. تو حدیثوں کو ماننا بھی ہم پر ہے اور قرآن کو بھی ماننا ہے. حضور نے تفریق فرما دی کہ یہ قرآن ہے اور یہ حدیث ہے. یعنی آپ اگر قرآن حدیث کو نہیں مانیں گے تو پھر قرآن کو بھی نہ مانیں، اور یہ اس کا مطلب آپ نہیں مانتے، کیونکہ قرآن آپ کو تو نہیں ملا تھا، قرآن تو آپ کو حضور سے ملا. اور اس کا معجزہ یہ ہے، اعجاز یہ ہے، معجزہ اعجاز افضل یہ ہے کہ کائنات کی ہسٹری انسانیت کی اٹھا لیں. کوئی کتاب جس کے اندر 6,667 کے قریب آیات ہیں، کسی کو زبانی یاد ہو جائیں، ایک انسان اتنی یاد کر لے، 1500 سال ہو گئے یہ زبانی ہو رہی ہے یاد، 150 ملین سے زیادہ لوگ حفاظ قرآن ہیں پورے قرآن کے، اور باقی تو مسلمان چند صورتوں کے تو حافظ ہوتے ہی ہوتے ہیں. تو یہ اللہ تعالیٰ کا معجزہ ہے، کائنات میں کوئی ایسی کتاب ہی نہیں ہے. اور اللہ تعالیٰ کے نبی فرماتے ہیں فیہا کتب قیمہ، تو وما تفرق الذین اوتوا الکتاب الا من بعد ما جاءتهم البین. یہ اللہ کی دلیلیں ہیں، آیتیں ہیں، بیان ہیں. قرآن جو ہے مجموعہ ہے آیات کا. آیات کیا ہیں؟ بینات، کھلی نشانیاں ہیں. اور یہ کھلی نشانی ہے قرآن کی آیات ہیں، جو اللہ کا کلام ہے، حضور نے فرمائی یہ اللہ کا کلام ہے، ہمیں اس بات پہ ایمان ہے اللہ کا کلام ہے، تو پھر اس میں ہم عمل اور یقین کیوں نہیں کرتے؟ ہمارے یہاں پڑھایا نہیں جاتا، ہمارے یہاں سمجھا نہیں جاتا، سمجھایا نہیں جاتا، اس سے ذکر نہیں ہوتا. یہ جو ہماری ایک چھوٹی سی کوشش ہے وہ یہی ہے کہ ہم آپس میں قرآن کو سمجھیں. ٹھیک ہے، ہم کچھ باتیں غلط بھی اگر اس کا مفہوم لیتے ہیں تو پھر علماء کرام میں پھر ہم ان سے جا کر کے اس کی تصحیح کرائیں اور ان سے ان کی وضاحت لیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اس پہ عمل کرنے کی، سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہماری مغفرت فرمائے، ہمارے آبا اجداد کی مغفرت فرمائے، ہمارے علماء بزرگ اولیاء کرام صحابہ کرام تابع کرام تبا تابعین کرام کی سنت پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، سب سے افضل حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مطہرہ پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ ہمارے لیے بہت بڑا ایک فخر اور اعجاز ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں، اگلی آیت کو سماعت فرمائیں، آیت نمبر 5. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةَ. اور ان کو حکم تو یہی ہوا تھا کہ اخلاص عمل کے ساتھ اللہ کی عبادت کریں اور ایک سو ہو کر اور نماز پڑھیں اور زکات دیں، اور یہی سچا دین ہے. اب ایک بات کی وضاحت ہوتی ہے کہ اہل کتاب نے کیا کفر کیا. یہودیوں نے کفر یہ کیا کہ اللہ کو تو مانا، اللہ کی توحید پہ ان کا پکا ایمان ہے، لیکن اس کے بعد انہوں نے کیا کیا، حضرت عیسیٰ پہ کفر اور بہتان حضرت مریم پہ لگایا، حضرت یحییٰ کو قتل کیا، اور حضرت نبی علیہ الصلاۃ والسلام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت رسالت اور آخری نبی ہونے پر اور مسیح ہونے پر انکار کیا. عیسائیوں کا جرم یہ ہے کہ انہوں نے ان سب چیزوں کو مانا لیکن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت رسالت اور قرآن پہ کفر کا فتویٰ لگا دیا، نہیں مانا. جبکہ یہ دونوں جانتے ہیں کہ یہ توحید اور رسالت وہی ہے، اور اسلام کا اعجاز یہ ہے کہ وہ تمام انبیاء کرام کو آدم علیہ السلام سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور آخر میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ ایمان لائے. تو اس لیے یہودی بھی پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ، عیسائی بھی پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ، لیکن محمد رسول اللہ نہ پڑھنے پر ان کا کلمہ ناقص ہے، ان کا ایمان ناقص ہے، ان کا عمل ناقص ہے، اور وہ اس کی بنیاد پر وہ معاف نہیں کیے جائیں گے. جن کو علم ہو گیا، جن کو علم ہی ہو پہنچا، جن کو علم ہی ہوا، ان کو اللہ تعالیٰ ان کے معاملات فرمائے گا، جو کہ ہم پر ذمہ داری ہے کہ ہم نے ان کو پیغام پہنچایا یا نہیں پہنچایا. تو یہ ایک ہم پر ذمہ داری ہے، اور وہ اس پیغام پہنچانے کے بہت طریقے ہوتے ہیں. ایک تو یہ کہ ڈائریکٹ دعوت بھی دی جائے، دوسرا اپنے عمل سے، ہم ان سے تجارت کرتے ہیں، ان سے تعلقات کرتے ہیں، ان سے کاروبار کرتے ہیں، ان سے رشتہ داریاں کرتے ہیں، ان کے پڑوسی بنتے ہیں، تو ان کے ساتھ اتنی محبت اور اخوت اور رشتہ کرنا چاہیے کہ ان کو ہمارا اخلاق دیکھ کر کے یقین آئے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے ماننے والے ہیں اور اسی نبی کے پیغمبر کے ماننے والے ہیں جو کائنات پہ رحمت بن کر آئے تھے، رحمت للعالمین کے ماننے والے. تو ان کا کفر یہ ہے کہ انہوں نے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو محمد رسول اللہ نہیں مانا، قرآن کو کلام اللہ، کتاب اللہ نہیں مانا، یہ کفر ہے. اور جب ان کے پاس کتابیں آ گئی تھیں تو انہوں نے کتابوں کے آنے کے بعد، یعنی تورات اور انجیل اور زبور ان کے آنے کے بعد بھی انہوں نے آپس میں اختلاف کیا، یہ ان کا دوسرا کفر ہے. تو یہ پہلے ایک کفر میں مبتلا تھے، اب یہ حضور کے آنے کے بعد کفر میں مبتلا ہو. اور جیسے قرآن سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَكَانُوا مِن قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا فَلَمَّا جَاءَهُم مَّا عَرَفُوا كَفَرُوا بِهِ فَلَعَنَتُ اللَّهُ عَلَى الْكَافِرِينَ.
تو جی اپس حضور کے آنے سے پہلے یہ فتح مانگا کرتے تھے جنگ میں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کی ہمیں فتح دے. یہ نام جانتے تھے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا, ان کی کتاب میں لکھا ہوا ہے اور سانگز اس میں سانگز آف ڈیوڈ میں چیپٹر نمبر 15 میں آیت نمبر 16 ہے شاید, اس میں لکھا ہوا ہے کہ محمدن حضور کا نام لکھ کر کے آیا اور انہوں نے نام بدل دیا. انہوں نے کہا آل ٹوگیدر لولی, کوئی ٹرانسلیٹ نام کا نہیں ہوتا, انہوں نے اس جگہ کر دیا. اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت عطا فرمائے ورنہ ان کو اپنا حساب فرمائے. تو یہ ہمارے لیے ایک بہت اہم اور خوشخبری کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو کلمہ بھی دیا, ایمان بھی دیا, ہمیں سب نبیوں پہ ایمان لانے کی توفیق بھی عطا فرمائی اور قرآن پہ ہم کو قائم فرمایا. اب یہ کہ ہمیں اپنے اخلاق کو 95% معاملات میں ہم نے گڑبڑ کی ہے, توحید اور رسالات میں ہم نے گڑبڑ نہیں کی ہے. تو ایک تو عقیدہ کی مسئلہ ہو گیا اور پھر اس کے بعد عبادات میں ہو گیا, اب یہ دوسرے معاملات میں ہمارا جو کاروبار ہے نا, مسلمانوں کی کامیابی معاملات کے درست کرنے میں رہے, یعنی کہ ہم اپنی معیشت کو کیسے شرعی طور پہ کرتے ہیں, کیونکہ ہم نے اللہ کے خلاف, اللہ کے رسول کے خلاف قرآن میں سورہ بقرہ میں حکم ہے فَأَذُنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَالرَّسُولِ, اللہ تعالیٰ نے فرمایا سود کا کھانا چھوڑ دو ورنہ اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کر لو, تمہاری جنگ تو ہم نے اعلان کیا ہوا ہے. دوسرا ہمیں حکم ہے سیاست میں لوگوں کو اصلاح کرنے کا, ہم نے سیاست میں تو مال کمانا شروع کر دیا, کاروبار کرنا شروع کر دیا اور بے غیرتوں کو اور دھوکے بازوں کو اپنا سردار اور اپنا بادشاہ بنا لیا اور ان کو حکمران بنا لیا, جو کہ آتے ہیں دیکھیں ہیں بھی آپ پاکستان میں کیا صورت حال ہے. اللہ تعالیٰ سب کی حفاظت فرمائے. یہ بے غیرت اور بدبخت لوگ جو ہیں مسل پہ حکمران, ملک میں حکمران ہو گئے ہیں اور جبرن, یعنی ہم انداز لگائیں 25 کروڑ روپے ایک قابض ایک تنی قبضہ گروپ جو ہے وہ مسلط ہوا ہے اور بہانہ یہ ہے کہ یہ آئین کے مطابق ہے. کیا مزے کی بات, فوج جس کا کام تھا سرحد کی حفاظت کرنا وہ ملک کو قبضہ کیے ہوئے بیٹھی ہوئی ہے, بارڈر پہ ان کے فوجی مر رہے ہیں جن کا ان کو کوئی خیال نہیں ہے. روزانہ وہ خبریں ڈال دیتے ہیں کہ جی فلاں مجاہد شہید ہو گیا. مجاہد شہید ہوا کیسے, ساری دنیا کے بارڈر پہ مسئلے ہوتے ہیں, ہر روز 9-10 فوجی مر جاتے ہیں, یہ کون سی حفاظت کر رہے تھے. یہ فوجیوں کے ساتھ بھی دشمنی کر رہے ہیں, یہ جرنیل ہیں جو کہ ملک کے ساتھ ساتھ دشمنی کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت عطا فرمائے ورنہ ان کا حساب فرمائے. آیت نمبر 6 کو سماعت فرمائے. ان الذين كفروا من اهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها اولئك هم شر البريه. جو لوگ کافر ہیں یعنی اہل کتاب اور مشرک, وہ دوزخ کی آگ میں پڑیں گے اور ہمیشہ اس میں رہیں گے, یہ لوگ سب مخلوق سے بدتر ہیں. ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات اولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الانهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. اور جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے وہ تمام خلقت سے بہتر ہیں, ان کا صلہ ان کے پروردگار کے ہاں ہمیشہ رہنے کے باغ ہیں جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں, ابد الآباد ان میں رہیں گے, اللہ ان سے خوش اور وہ اس سے خوش, یہ صلہ اس کے لیے ہے جو اپنے پروردگار سے ڈرتا. بسم اللہ. تو آیت نمبر 6 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان الذین کفروا, جیسے جہاں بھی کفر کا ذکر آیا ان کے اور مشرکوں کا ذکر آیا وہاں آگ کا, جہنم کی آگ کا, اور اس میں ہمیشہ رہنے کا وعدہ فرمایا, خالدین فیہا, اس میں ہمیشہ رہیں گے, یہ بری جگہ ہے رہنے کے لیے اور بدترین مخلوق ہے جو اس میں رہے گی. اور پھر جو ایمان لائے اور نیک عمل کیا, صرف ایمان نہیں لانا, ایمان کے ساتھ عمل صالح کرنا, یہ بہترین خلقت ہے جن کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا جزا میں ان کے لیے جنت ہے, جنت عدن ہے جو کہ اللہ تعالیٰ نے باغوں والی جنت بنائی ہے جس کے اندر نہریں بہہ رہی ہیں, جس پہ اللہ ان سے راضی, وہ اللہ سے راضی, اور یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے پروردگار سے خشیت رکھتے ہیں. خشیت یعنی خشوع و خلوص, ان کی عبادت میں اللہ تعالیٰ کے آگے اپنے آپ کو جھکا دینا ہوتا ہے. تو عبادت کا ایک مطلب صرف فرض عبادات ہی ہے, اس کے بعد دوسرا معنی یہ ہے کہ معاملات بھی ہیں.
جہاں پہ عبادات ہیں وہاں معاملات بھی ہیں، تو عبادت اللہ کے لیے خالص ہے، معاملات مخلوق کے لیے اللہ کی رضا کے لیے کیے جائیں، یعنی اللہ کی رضا میں دو حصے ہو گئے، ایک عبادت کا حصہ ہو گیا اور ایک معاملات کا حصہ ہو گیا. ہم مسلمان اپنے معاملات درست کر لیں، اللہ تعالیٰ ہم کو دنیا میں سرداری عطا فرما دے گا، جس طرح پہلے مسلمانوں کو عزت اور فضیلت تھی، اپنے معاملات خیر کر لیں. ہم جن چیزوں کو، یعنی خیر کا مطلب یہ تعلیم پہ خرچ کریں، تربیت پہ خرچ کریں، ملک کے معاملات کے لیے، اصلاح کے لیے کریں، نہ کہ صرف مراعات کے لیے خرچ کریں. یہ ایک بڑا عجیب سا معاملہ ہو گیا ہے کہ جو سرکاری ملازمین ہیں ان کی مراعات، جو سرکاری لوگ ہیں ان کو دنیا کی ساری مراعات دی جاتی ہیں، اس کے باوجود بھی وہ دھوکہ کرتے ہیں، بےایمانی کرتے ہیں، رشوت لیتے ہیں اور ان کو کوئی سزا نہیں دی جاتی. کاروباری لوگ ہیں، ان کو پتہ ہے کہ ہم ایمانداری سے کاروبار نہیں کر سکتے، تو وہ مجبور ہیں کہ ان لوگوں کو رشوتیں دیں. الراشی والمرتشی کلہم فی النار، سارے رشوت لینے والا دینے والا دونوں جہنم ہی ہیں. کیونکہ اگر رشوت کا معاملہ کیا جائے تو اگر سادہ سی سمجھی جائے بات، اگر ایک آدمی کو جرم لگتا ہے سرکاری کو غلطی کرنے پر، تو وہ جرم کا پیسہ سرکاری خزانے میں جاتا ہے جو قوم پہ خرچ ہوتا ہے. لیکن اگر آپ اس کو رشوت دے دیتے ہیں تو وہ ایک سرکاری آدمی رشوت لے کر کے ذاتی طور پہ تھوڑی دیر کے لیے امیر ہو جاتا ہے، لیکن نظام سارا اوپر سے نیچے تک بگڑ جاتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کتنی خوبصورت ہے کہ دینے والا لینے والا دونوں جاننے میں ہیں، تو آپ دیں ہی نہیں، آپ اس چیز پہ لعنت بھیج دیں اور کچھ اور کریں. مجبوری ہے، آپ کو دینا پڑتا ہے. یعنی ناجائز رشوت ہوتی ہے ناجائز کام کے لیے، جائز کام کے لیے رشوت نہیں ہوتی. جائز کام کے لیے تو جبر ہوتا ہے، وہ تو ظلم کر رہا ہے جو آپ کے سرکاری محنت مشکل کر رہا ہے آپ کے لیے. یعنی آپ نے اپنی زمین کا، اپنی پراپرٹی کا حصہ لینا ہے، وہ کہتا ہے مجھے ایکسٹرا پیسے دو، یہ تو جبر ہونا، ظلم ہوا. اس نے تو یہ آپ سے بھتہ لیا، اس کا رشوت سے تعلق نہیں ہے، کیونکہ کام آپ کا جائز تھا. لیکن اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ کوئی غلط کام کی اجازت لینے کے لیے آپ اس کے کاغذات خلط ملط کرنا چاہتے ہیں، یعنی قانون کہتا ہے کہ آپ روڈ کے فلاں جگہ پہ گھر نہیں بنائیں گے اور قانون کے مطابق نہیں بننا چاہیے، لیکن وہ آپ کو پیسے لے کر کے غلط جگہ پہ زمین الاٹ کر دیتا ہے اور آپ جانتے ہیں کہ یہ غلط جگہ ہے، تو پھر یہ تو دھوکہ ہوا نا دونوں طرف سے. تو اس کو یہ کہہ دینا کہ جناب نہیں، وہ ہم نے ایمانداری سے کیا تھا، اور پھر اس کے بعد آپ اس کو لوگوں کو بھیجیں گے تو آپ دگنے گناہ گار ہیں. اللہ تعالیٰ ہم کو ہدایت عطا فرمائے، یہ ہم نے اپنا مزاج بنا لیا ہے. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.